ان چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اس کا تعلق نہیں ہے. مجھے بتائیے یہ ملکوں کے جو حالات ہیں اس سے میرا اور آپ کا تعلق ہے؟ بھئی مسلمان کہیں پریشان ہیں, آپ دعا کیجیے, یہ الگ مسئلہ ہے. بھئی اصل فرائض ضروری چیزیں ہماری زندگیوں میں نہیں, لایعنی چیزوں میں نہ پڑھیں. آج کل یہ فیس بک واٹس اپ پہ بیکار, آپ اٹھا کے دیکھیے, بعض لوگ تو تنگ, دیکھیے ہزار ہزار میسیجز صبح شام خالی ہے, انہیں یہ کرا, انہیں یہ کری, انہوں یہ بولے, انہوں یہ بولے, انہوں ایسا کرے کہتے, انہوں ایسا کرے کہتے, وہاں یہ ہوا کہتے, یہاں یہ ہوا کہتے, یہ کتے کتے میں جاری ہے بری جوان. وہ دیکھنا صبح اٹھتا ہے وہی دیکھتا ہے, اس کو شام میں سوتے سوتے دیکھتا ہے آج کی نیوز کیا ہے, رات کی خبر کیا ہے, صبح کی خبر کیا ہے, شام کی خبر کیا ہے, کس نے گروپ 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 کتنے گروپ گروپ, ان گروپ میں کیا ہو رہا ہے, دین سمجھا جا رہا ہے, خیر خیر لے جا رہی ہے. میں نے کل کہا تھا, بتاؤ فیس بک سے اچھا نہیں ہے کہ ہم جو ہے جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لیں, ایک دوسرے کے فیسز نظر آئیں گے اور پتہ چلے گا یہ عبداللہ ہے بھائی, وہ فیس بک پر تو فاطمہ عبداللہ بنی ہوئی ہے, یہ تو صحیح بھی عبداللہ ہے, اس کو جانتا ہوں, یہ عبدالرحمان ہے بھائی, ہاں کیا بولے عبدالرحمان, کیا ہوا ہاتھ کو, یہ کیا پٹا ڈال لیا ہاتھ میں, دیکھیے خیریت, جماعت کے ساتھ نماز کی پابندی, فیس بک پہ پڑے ہوئے, فیس بک پہ کیا ہوا, کون ہے کون ہے, آتا ہے نہ پتا ہے, اس سے کتنا نقصان ہو رہا ہے. یہ الیکٹرانک میڈیا میں نوجوانوں کو داخل کر جائے گا, لو لگے رہو اسی میں, فیشن میں لگے رہو, واٹس اپ پہ لگے رہو, فیس بک پہ لگے رہو, اصل چیز سے ہٹا دیے, علم کہاں ہے, علم علماء کہاں ہیں, کردار کیسے ادا ہوگا میرے بھائی, وقت پورا تو جا رہا ہے اس میں, اسی میں ضائع ہو رہا ہے, نوز بلا بدار کیا جواب دیں گے کل قیامت کے, جب اللہ پوچھے گا قبر کے تین سوالات کے جواب کی تیاری ہو گئی. شکراً یا ربی شکراً, قلبی شکراً.